औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरत बकरा का रुकू नंबर 13 पढ़ेंगे। शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो आमन ईमान लाए, ला तक़ूलू ना कहो राइना राइना ना कहो, वक़ूलू और कहो उन्जुरना उन्जुरना हम पर नज़र करम करम, वस्माऊ और सुनो, वलिल काफिरीना और काफिरों के लिए अज़ाबुन अज़ाब है, अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब। इसमें राइना राई ये बाब मुफ़ाइला मराहत से फ़ेले अमर है यानी हुक्म देने के बाद, यानी हमारी रियायत कीजिए। मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुतवज्जा करने के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते। यहूदी भी इस लफ्ज़ के साथ आपको मुखातिब करते, मगर ज़बान को पेच देकर लफ्ज़ बदल देते, जैसा कि सूरह निसा में है, जिससे वो लफ्ज़ गाली बन जाता। मुफस्सिरीन ने इसकी दो सूरतें बयान फरमाई हैं। एक तो ये कि वह राइना राइना की बजाय राईना कहते, जिसका मानी हमारा चरवाहा है। दूसरी ये कि वो इसे रऊनत से इसमें फ़ाइल करार देकर राईनन कहते, जिसका मानी अहमक है, और मनादा गैर मुअय्यन को खिताब की वजह से मंसूब है। फिर आपस में जाकर खुश होते। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को आपके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने ही से मना फरमा दिया और उन्जुरना कहने का हुक्म दिया। साथ ही फरमाया कि गौर से सुनो, ताकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुतवज्जा करवाने की ज़रूरत ही ना पड़े। इससे यहूदियों की दुश्मनी और इनकी तबीयत की खसरत और शरारत साफ वाज़िह है। मुसलमानों को इनके अमाल के अलावा इनके अल्फाज और अक़वाल की मुशाबत से भी मना फरमाया गया, जैसा कि इब्ने उमर से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी कौम की मुशाबत इख्तियार करे वो इन्हीं में से है। इस आयत से ये भी मालूम हुआ कि ऐसे अल्फाज जिनमें बेअदबी या गुस्ताखी का शुबा भी पैदा होता है वो इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं। यहूदियों की इसी तरह की एक और कमीनगी का जिक्र हदीस में आया है कि वो अस्सलामु अलैकुम के बजाय अस्साम अलैकुम कहते, जिसका मानी है तुम पर मौत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके जवाब में सिर्फ अलैका कहने का हुक्म दिया कि वो तुम्हें पर हो। मा या वद्दू नहीं चाहते, अल्लज़ीना कफ़रू जिन लोगों ने कुफ़र किया वो नहीं चाहते, मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से, वला और ना अल मुशरिकीना मुशरिकीन, अन ये कि युनज़्ज़ला के नाज़िल कीजिए अलैकुम तुम पर, मिन खैरिन कोई भलाई, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, वल्लाहु और अल्लाह यख्तस्सु खास कर लेता है बिरहमतिही अपनी रहमत से, मन यशाअ जिसे चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह ज़ुल फ़ज़ल वाला है, अल अज़ीम बड़ा है। वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशाअ। मुशरिकीन अरब के नज़दीक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आम आदमी थे और वो अपने किसी अजीम सरदार के बजाय एक आम आदमी पर वही का नज़ूल मानने के लिए तैयार ना थे। और अहले किताब अल्लाह की इस रहमत को अपनी नस्ल से बाहर नहीं देख पा रहे थे या देख सकते थे। फरमाया कि अल्लाह अपनी रहमत के साथ जिसे चाहे खास करे। यहाँ रहमत से मुराद नबूवत है, जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला का इंतखाब है। वो ना किसी की अज़मत की बुनियाद पर मिलती है, ना नस्ल पर, और ना किसी के कसब मेहनत और चिल्ला कशी पर। जैसे कि कादियानी दज्जाल का कहना है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह फ़रिश्तों में से पैगाम पहुँचाने वाले चुनता है और लोगों में से भी। मानन सख जो हम मनसूख करते हैं, में आयाती कोई आयत, व आउ नुनसिहा या इसे भुला देते हैं, नाती ले आते हैं, बेखैरिन बेहतर मिन्हा इससे बेहतर ले आते हैं, और या मिसलिहा इसकी मिसल ले आते हैं। अलम क्या नहीं तालम जानते तुम, अनल्लाह के बेशक अल्लाह अल्लाह पर कुल्ली शैइन हर शय पर कदीरुन कादिर है। नसख का मायनी बाद में आने वाले हुक्म के साथ पहले किसी हुक्म को ख़त्म कर देना यानी जो हुक्म पहले से मौजूद है अगर उसकी जगह उसको ख़त्म करके कोई दूसरा हुक्म ले आना। जैसे पहले बैतुल मुक़द्दस किबला मुकर्रर हुआ, फिर बैतुल्लाह की तरफ मुँह करने का हुक्म हुआ, और जैसे ही हमारी शरीयत में पहली शरीयत के बहुत से काम मनसूख कर दिए। यहूदी नसक के मुनकर थे, इसलिए उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को झुठलाया कि उन्होंने तौरात के बाज़ अहकाम क्यों मनसूख किए। कुरान पर भी उन्होंने एतराज़ किया कि जब पहला हुक्म अल्लाह ताला का था और दुरुस्त था तो वह मनसूख क्यों हुआ। अल्लाह ताला ने इसके कई जवाब दिए। पहले जवाब की तफसील ये है कि पहला हुक्म दर हकीकत
ہوتا ہی اتنی مدت کے لیے ہے، نسخ اس مدت کے ختم ہونے کا اعلان ہے۔ اس وقت تک وہ پہلا حکم عین حکمت تھا، بعد میں اس جیسے یا اس سے بہتر دوسرے حکم کی ضرورت تھی تو وہ جاری کر دیا گیا۔ کائنات میں ہر وقت اس کا مشاہدہ ہو رہا ہے، نطفہ سے علقہ، پھر مضغہ، پھر ہڈیاں، پھر جنین، پھر بچپن، جوانی، بڑھاپا، موت اور قیامت، سب نسخ ہی کی صورتیں ہیں۔ مختلف موسم، مثلاً سردی، پھر بہار، پھر گرمی، پھر برسات، اسی طرح رات دن کا چکر اس کی مثالیں ہیں۔ طبیب کا مریض کے لیے ایک نسخہ تجویز کرنا، پھر نئی صورتحال کے لیے دوسرا نسخہ تجویز کرنا بھی اس کی مثال ہے۔ یعنی ایک نسخے سے اگر آرام نہیں آیا تو طبیب دوسرا نسخہ تیار کرتا ہے، تو یہ بھی نسخ کے ہی معنی میں آتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ پہلا نسخہ غلط تھا۔ ایک جواب اس اعتراض کا یہ دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر اپنا حکم منسوخ نہ کر سکتا ہو تو عاجز ٹھہرا، چنانچہ فرمایا، کیا تمہیں معلوم نہیں کہ بے شک اللہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ مزید فرمایا، کیا تمہیں معلوم نہیں کہ زمین و آسمان کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے، وہ بادشاہ ہی کیا ہوا جو پہلے حکم کی جگہ نیا حکم نافذ نہ کر سکے۔ قرآن کے ساتھ قرآن منسوخ ہو سکتا ہے اور سنت بھی، اسی طرح سنت کے ساتھ سنت منسوخ ہو سکتی ہے اور قرآن بھی، کیونکہ دونوں وحی الہی ہیں اور وحی الہی کے ساتھ وحی الہی منسوخ ہو سکتی ہے۔ قرآن سے قرآن کی نسخ کی مثال سورہ نساء میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زنا کرنے والی عورتوں کی سزا مقرر فرمائی کہ انہیں گھروں میں بند رکھو یہاں تک کہ انہیں موت اٹھا لے جائے، یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی راستہ بنا دے۔ پھر سورہ نور کے شروع میں زانی مرد اور زانیہ عورت کو 100 کوڑے مارنے کا حکم دیا گیا۔ قرآن کے ساتھ سنت کے نسخ کی مثال ایسے کہ جیسے شروع میں روزے کی حالت میں مغرب کے بعد سو جانے کے بعد کھانا پینا اور بیوی کے پاس جانا منع تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قبلہ کی تبدیلی بھی قرآن کے ساتھ سنت کے نسخ کی مثال ہے۔ سنت کے ساتھ سنت منسوخ ہونے کی مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، سو ان کی زیارت کرو، اور میں نے تمہیں 3 راتوں سے زیادہ قربانیوں کے گوشت سے ذخیرہ کرنے سے منع کیا تھا، سو انہیں رکھ لو جب تک تمہاری مرضی ہو۔ سنت صحیحہ کے ساتھ قرآن کے نسخ کی مثال خواہ وہ متواتر نہ ہو، جیسا کہ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے ان عورتوں کا ذکر فرمایا جن سے نکاح حرام ہے، ان میں 2 بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرنا بھی حرام ہے، پھر فرمایا ان کے سوا سب عورتوں سے نکاح تمہارے لیے حلال ہے۔ اس آیت کی روح سے خالہ اور اس کی بھانجی، پھوپھی اور اس کی بھتیجی کو ایک نکاح میں جمع کرنا جائز ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا تو حرام ہو گیا، اور اس پر امت متفق ہے۔ تنبیہ، در حقیقت یہ سنت کے ساتھ کتاب اللہ سے زائد حکم کی مثال ہے۔ بعض لوگ کتاب اللہ پر زیادتی کو نسخ کہتے ہیں، ان کے قول کے مطابق یہ نسخ کی مثال ہے، ورنہ شیخ محمد بن صالح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سنت کے ساتھ قرآن کے نسخ کی کوئی قابل اطمینان مثال مجھے نہیں ملی۔ نسخ احکام میں ہوتا ہے، خبر میں نہیں، ورنہ ہر جھوٹا شخص جب اس کی پیشین گوئی یا گزشتہ یا موجود واقعے کی کوئی خبر غلط نکلے کہہ دے گا وہ منسوخ ہوگی، جیسے مرزا قادیانی کے مریدوں کا حال ہے۔ بعض آیات و احکام جنہیں باقی رکھنا مقصود نہ تھا اللہ تعالیٰ نے بھلا دیے، جیسا کہ فرمایا سَنُقْرِئُکَ فَلَا تَنسَىٰ إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، ہم ضرور تجھے پڑھائیں گے تو نہیں بھولے گا مگر جو اللہ چاہے۔ عالم تعلم، کیا نہیں جانتے تم، ان اللہ، کہ بے شک اللہ، لاہو اس کے لیے ملک و بادشاہت ہے، سماوات آسمانوں کی، والارضی اور زمین کی، وما اور نہیں، لکم تمہارے لیے، من سے دون اللہ، اللہ کے سوا، من کوئی ولی، کوئی حامی، کوئی مددگار، کوئی دوست نہیں، ولا اور نہ نصیر، کوئی مددگار۔ ام تریدون، کیا تم چاہتے ہو، ان تسألوا، کہ سوال کرو، رسولکم، اپنے رسول سے، کما جیسے سئیل سوال کیے گئے موسیٰ علیہ السلام من قبل، اس سے پہلے، ومن اور جو، یتبدل
اختیار کر لے، الکفر کفر کو، بالایمان ایمان کے بدلے، فقط دل سو وہ بھٹک گیا، سوا سیدھا سبیلا راستہ بھٹک گیا۔ تو اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں اگرچہ بیان نہیں ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام سے کیا سوال کیا گیا، مگر پیچھے گزر چکا کہ ان سے اللہ کو کھلم کھلا دیکھنے کا مطالبہ کیا گیا تھا، اور اہل کتاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایسا ہی گستاخی کا رویہ اختیار کیا ہے۔ چنانچہ سورہ نساء میں ہے، اہل کتاب تجھ سے سوال کرتے ہیں کہ تو ان پر آسمان سے کوئی کتاب اتارے، سو وہ تو موسیٰ سے اس سے بڑی بات کا مطالبہ کر چکے۔ چنانچہ انہوں نے کہا کہ ہمیں اللہ کو کھلم کھلا دکھلا۔ اللہ تعالیٰ نے گستاخی پر مشتمل سوالات کے علاوہ وحی اترنے کے زمانے میں ایسے چیزوں کے متعلق سوال سے بھی منع فرما دیا جو اگر ظاہری کر دیے جائیں تو ناگوار ہوں۔ گستاخانہ سوالات کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کے بدلے کفر کو اختیار کرنا قرار دیا۔ ودّ کثیر، چاہا بہت چاہا، من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے، لو یردونکم، کاش تمہیں لٹا دیں، من سے بعد اس کے، ایمانکم تمہارے ایمان کے بعد، کفارن کفر میں، حسدن حسد میں، من عندی وجہ سے، انفسہم اپنے دل کی وجہ سے، من بعد اس کے بعد، ما جب کہ تبینہ واضح ہو گیا، لہم ان پر، حق واعفو اور تم معاف کر دو، واصفحوا اور درگزر کرو، حتی یہاں تک کہ یاتی اللہ، اللہ لائے، بامرہ اپنا حکم، ان اللہ بے شک اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر ہے۔ کثیر من اہل الکتاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ کے اہل کتاب شامل ہے، اور بعد میں آنے والے تمام زمانوں کے یہود و نصارہ بھی، جیسا کہ ہمارے دور میں ان کی طرف سے علم تحقیق کے نام پر اسلام کے عقائد و احکام کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور ان کی پوری کوشش یہ ہے کہ مسلمان اگر یہودی یا نصرانی نہ بنے تو کم از کم اپنے دین سے ضرور بدگمان ہو جائیں۔ حسدا من عند انفسہم، حق کو پہچاننے کے باوجود ان کی یہ خواہش محض حسد کی وجہ سے ہے، اور حسد بھی کسی دینی جذبے کی وجہ سے نہیں، بلکہ ان کے لیے دلوں کے بغض اور عناد کی وجہ سے ہے۔ اس سے حسد کی قباحت ظاہر ہوئی کہ وہ خود بھی ایمان سے محروم رہے اور دوسروں کے پاس یہ نعمت دیکھنا بھی برداشت نہیں۔ ابلیس کا سجدے سے انکار، قابیل کا اپنے بھائی کو قتل کرنا، برادران یوسف کا اپنے بھائی پر ظلم، اور اہل کتاب کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچاننے کے باوجود انکار اور دشمنی کا باعث یہی حسد تھا۔ فاعفوا واصفحوا، یعنی جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے ساتھ لڑائی کا حکم نہ آ جائے، اس وقت تک عفو و درگزر سے کام لو، ان کے اوچھے حملوں اور حسد و بغض کی وجہ سے بے قابو نہ ہونا۔ پھر لڑائی کا حکم آنے پر بنو نذیر اور بنو قینقاع کو جلا وطن ہونا پڑا، اور بنو قریظہ قتل ہوئے۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور تم نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکاۃَ، اور زکوٰۃ دیتے رہو، وَمَا اور جو تُقَدِّمُوا، اور جو آگے بھیجو، لِأَنفُسِکُم اپنے لیے، مِن خیر بھلائی، تجدوہ تم اسے پال ہوگے، عند اللہ اللہ کے پاس، ان اللہ بے شک اللہ، بما جو کچھ تعملون تم کرتے ہو، بصیر دیکھنے والا ہے۔ وقالوا، اور انہوں نے کہا، لن يدخل ہرگز داخل نہ ہوگا، الجنت جنت میں، الا سوائے من کانا جو ہودن یہودی، او نصارا یا نصرانی، تلک یہ امانیہم ان کی جھوٹی آرزویں ہیں، قل کہہ دیں، ہاتوا تم لاؤ، برہانکم اپنی دلیل، ان کنتم اگر تم ہو، صادقین سچے۔ تو آیت میں ایک لمبی بات مختصر کر دی گئی ہے، یعنی یہودیوں نے کہا کہ جنت میں ہرگز داخل نہیں ہوں گے، مگر جو یہودی ہوں گے، اور نصارہ نے کہا کہ جنت میں ہرگز داخل نہیں ہوں گے، مگر جو نصارہ ہوں گے، یعنی جو صرف عیسائی ہوں گے، وہی جنت میں داخل ہوں گے، کیونکہ ان میں سے کوئی فریق بھی دوسرے کے جنت میں جانے کا عقیدہ نہیں رکھتا تھا۔ فرمایا یہ ان کی آرزویں ہی ہیں، حقیقت سے ان کا کچھ تعلق نہیں، اگرچہ یہ سچے ہیں تو اپنی دلیل پیش کرتے۔
राज़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस आयत से साबित हुआ कि कोई भी दावा करने वाला खान नफ़ी का दावा करे या इसबात का, इस पर दलील और बरहान पेश करना लाजिम है, और यह तकलीदन कही हुई बात के बातिल होने की सबसे सच्ची और पक्की दलील है, क्योंकि तकलीद नाम ही किसी बात को बिला दलील कबूल करने का है। अमानी जो हम खबर मारफा होने की वजह से तर्जमे में ही का इजाफ़ा किया गया है। आज कल मुसलमान भी महज आरज़ुओं और खुशफहमियों में मुब्तला हैं, हालांकि नाम का इस्लाम न दुनिया में इज़्ज़त का ज़ामिन है और न ही आखिरत में। भला क्यों नहीं, मन जिसने असलम व झुका दिया वजहाहू, अपना चेहरा लिल्लाहि अल्लाह के लिए, वाहू और वो मुहसिन नेकोकार फ़ालहू, तो उसके लिए अजर है, इसका अजर है इंदा रब्बिहिम, अपने रब के पास, वला और ना खौफन कोई खौफ है, अलैहिम उन पर, वला और ना हम वो यहज़नून गमगीन होंगे। तो यानी जन्नत में जाने के लिए किसी गुरोह का फ़र्द होना काफ़ी नहीं, बल्कि इसके लिए दो शर्तें हैं। एक ये कि अपना चेहरा अल्लाह के ताबिया कर दे, चेहरा ताबिया हो गया तो पूरा जिस्म ताबिया हो गया, फिर जो अमल करे इसी के लिए करे, किसी दूसरे का इसमें दखल ना हो। दूसरी ये कि वो अमल हसन यानी नेक हो, इसकी तरफ इशारा हो। वाहुवा मोहसिन उनके साथ है, नेक अमल जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो। पहली शर्त ना होगी तो मुनाफिकत और रियाकारी है, दूसरी ना होगी तो बिदअत और गुमराही है। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा समझ आ गया होगा, रुकू भी तो तर्जुमा तफसीर सब समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, और सब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफ़िज़।